subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. اللہ شاہ صاحب کی خدمت میں کہ وہ اپنے ہمیں اپنے کلام سے نوازیں. ان کا مجموعہ کلام چاند میں بھی تنہا ہوں, یہ نام اس امر کا غماز ہے کہ یہ بھی چاند ہیں. ان کے دو شعر, تو نے سمجھا ہی نہیں میری محبت کا مزاج, میں تیری سوچ سے آگے بھی تو جا سکتا ہوں. تو نے سمجھا ہی نہیں میری محبت کا مزاج, میں تیری سوچ سے آگے بھی تو جا سکتا ہوں. میں ہوں مٹی تو میرا رزق زمیں تک ہی نہیں, میں ہوں مٹی تو میرا رزق زمیں تک ہی نہیں, میں تو جنت میں بھی ایک پیڑ لگا سکتا ہوں. بہت ہی خوبصورت شاعر جناب ثناء اللہ شاہ. تو نے سمجھا ہی نہیں میری محبت کا مزاج, تو نے سمجھا ہی نہیں میری محبت کا مزاج, میں تیری سوچ سے آگے بھی تو جا سکتا ہوں. تو نے سمجھا ہی نہیں میری محبت کا مزاج, میں تیری سوچ سے آگے بھی تو جا سکتا ہوں. میں اکیلا ہی نہیں ساتھ میرے تو بھی تو ہے, میں اکیلا ہی نہیں ساتھ میرے تو بھی تو ہے, آسماں چھو کے میں واپس بھی تو آ سکتا ہوں. میں اکیلا ہی نہیں ساتھ میرے تو بھی تو ہے, آسماں چھو کے میں واپس بھی تو آ سکتا ہوں. اور میں ہوں مٹی تو میرا رزق زمیں تک ہی نہیں, میں ہوں مٹی تو میرا رزق زمیں تک ہی نہیں, میں تو جنت میں بھی ایک پیڑ لگا سکتا ہوں. میں ہوں مٹی تو میرا رزق زمیں تک ہی نہیں, میں تو جنت میں بھی ایک پیڑ لگا سکتا ہوں. اور میں ہوں انسان میرا مٹی سے خمیر اٹھا ہے, میں ہوں انسان میرا مٹی سے خمیر اٹھا ہے, اپنے رونے سے مگر عرش ہلا سکتا ہوں. میں ہوں انسان میرا مٹی سے خمیر اٹھا ہے, اپنے رونے سے مگر عرش ہلا سکتا ہوں. تو نے ایسے ہی زمانے کا کہا مان لیا, تو نے ایسے ہی زمانے کا کہا مان لیا, تیری تصویر کو میں کیسے جلا سکتا ہوں. تو نے ایسے ہی زمانے کا کہا مان لیا, تیری تصویر کو میں کیسے جلا سکتا ہوں. اب میں زحمت کلام دوں گا میٹھے رسیلے اور تیکھے لہجے.